اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام بھارت کا نام سنے تو سب سے پہلا خیال تاج محل کا آتا ہے جسے شاہجہاں نے اپنی بیگم ممتاز محل کی محبت میں بنوایا تھا اس کے مینار محراب اور مخروطی گنبد اپنے دیکھنے والوں کو سحر انگیز کر دیتے ہیں اور ایک ایسا جادو بھرا منظر کہ سیاح دنیا ہی بھول جائیں یہ عجوبہ اپنی بناوٹ میں کہیں بھی جھوٹ بولتا نظر نہیں آتا نالی فیکٹری کے دوستوں تاج محل جسے محلوں کا تاج کہا جاتا ہے اس کی تعمیر میں 22 برس لگے یہ 1631 میں شروع کیا گیا اور 1654 میں پایا تکمیل کو پہنچا یہ شاندار عجوبہ اسلامی ایرانی اور ہندوستانی فن تعمیر کا جیتا جاگتا ثبوت ہے دنیا کے 7 عجائب میں سے ایک عجوبہ تاج محل بھی ہے ایک اندازے کے مطابق سالانہ 1 ملین سے زائد سیاح یہاں پر آتے ہیں سن 2001 میں 2 ملین سے بھی زائد لوگوں نے تاج محل کا رخ کیا تاج محل کو آگرہ کا برج بھی کہا جاتا ہے یونیسکو نے تاج محل کو دنیا کا سب سے امیر ورثہ قرار دیا اور نوبل آف انڈیا نے تو اسے وقت کے گال پر ٹپکتا ہوا آنسو قرار دیا ہے ناظرین اکرام تاج محل کے حوالے سے جدید تحقیق نے یہ ثابت کیا ہے کہ دریائے جمنا میں تیرتا ہوا یہ ایک پراسرار شاہکار تھا جو آہستہ آہستہ ڈوب رہا ہے آج بھی تاج محل میں ایک شاندار مسجد ہے جس میں لوگ جمعہ کی نماز ادا کرنے کے لیے دور دراز سے آتے ہیں اور یہاں تک پہنچنے میں دریائے جمنا میں خصوصی کشتیاں بھی استعمال کرتے ہیں ناظرین اکرام تاج محل کے بارے میں بہت کچھ لکھا اور کہا گیا آج کی ویڈیو میں ہم چند حقائق پر بات کریں گے جو محبت کی اس نشانی یعنی تاج محل سے منسوب ہیں خواتین حضرات تاج محل کے 4 مینار ہیں چاروں کے چاروں محل کی بنیاد سے اٹھائے گئے ہیں اور ایسا زلزلے کے ممکنہ نقصانات سے بچنے کے لیے کیا گیا یہ راز کی بات ہے کہ سیاح چاروں طرف سے میناروں کو ایک ہی زاویے سے دیکھ سکتے ہیں اس وقت کے ماہر تعمیرات نے اس کی تعمیر میں فیسا غورس کا فارمولا اپنایا اور توازن کے تمام ریاضیاتی فارمولوں سے استفادہ کیا اس کے علاوہ تاج محل کے ساتھ بہت سی فرضی کہانیاں جڑی ہوئی ہیں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاہجہاں دریائے جمنا پر ایک سیاہ تاج محل بھی بنوانا چاہتے تھے اور جب انہوں نے اس خواہش کا اظہار اپنے ماہرین تعمیرات سے کیا تو اورنگزیب عالمگیر نے اس منصوبے کو آڑے ہاتھوں لیا اور اپنے باپ کو قید کر کے ہندوستانی عوام کے پیسے کو مزاروں اور مقبروں پر خرچ کرنے سے بچایا نالج فیکٹری کے دوستوں ایک اور کہانی ہمیشہ گردش میں رہی ہے کہ شاہجہاں نے ان تمام معماروں کے ہاتھ قلم کروا دیے تھے جنہوں نے یہ شہکار بنایا ماہرین کے مطابق تاج محل کو عجوبہ بنانے کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ سارا دن اس کے رنگ بدلتے رہتے ہیں اور بدلتے رنگوں کی یہ خاصیت خواتین کے موڈ کی عکاسی کرتی ہے خاص طور پر ملکہ ممتاز محل کے مزاج کی صبح کے وقت اس محل کو گلابی شیڈ میں دیکھا جا سکتا ہے جبکہ شام کو سفید اور چاندنی رات کو سنہری دکھائی دیتا ہے اس شاہکار کی تعمیر پر 320 ملین بھارتی روپے خرچ ہوئے تھے استاد احمد لاہوری کی سربراہی میں 22,000 مزدوروں نے دن رات اس کی تعمیر میں حصہ لیا ان مزدوروں میں ہر طرح کے کاریگر شامل تھے 1,000 سے زائد ہاتھیوں نے بلڈنگ میٹیریل کو لانے لے جانے کا فریضہ سر انجام دیا تاج محل میں خاص طور پر سفید پتھر یعنی سنگ مرمر استعمال ہوا ہے اس ضمن میں چین عرب افغانستان اور سری لنکا سے مختلف رنگوں کے قیمتی پتھر منگوائے گئے جن میں تقریباً 30 طرح کے پتھروں کو استعمال میں لایا گیا آپ ان پتھروں کی قدر و قیمت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ انگریز راج میں برصغیر سے بیش قیمت پتھروں کو اکھاڑ کر برطانیہ لے جایا گیا تاج محل کی خوبصورتی کا منبع اس کا مقبرہ ہے جسے پیاز کی شکل کا بنایا گیا ہے خوبصورت خطاطی میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کو بھی کندہ کروایا گیا ہے نالج فیکٹری کے دوستوں ارجمند بانو بیگم بہت حسین و جمیل خاتون تھیں شاہجہاں ان کی محبت میں گرفتار ہوئے اور پھر شادی کر لی وہ شاہجہاں کی تیسری بیوی تھی انہیں ممتاز محل کا خطاب دیا گیا جو کہ ہندی زبان سے لیا گیا جس کا مطلب ہے محلوں کا جادو ممتاز محل اپنے 14ویں بچے کو جنم دیتے ہوئے جان سے ہاتھ دھو بیٹھی یہ سانحہ شاہجہاں کے لیے اس قدر شدید تھا کہ چند ہی مہینوں میں ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو گئے ناظرین اکرام ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو تاج محل سے متعلق تمام سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اب آپ ہماری تمام ویڈیوز ہمارے فیس بک پیج پر بھی دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیج کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے کل ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتے داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ